ग्लोबल मेमन टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। ईद से कबल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अवाम को बड़ा रिलीफ दे दिया। आटा, चीनी, दालें कम नर्ख पर यूटिलिटी स्टोर्स पर फराहम की जाएंगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, पसमानदा तबके को अशिया ज़रूरिया पर रिलीफ हुकूमत की अवलीन तरजीह है। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई ममनुआ फंडिंग केस का फैसला महफूज कर लिया। पीटीआई ममनुआ फॉरेन फंडिंग केस का फैसला 8 साल बाद महफूज किया गया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर चाहते हैं दूसरे सियासी जमातों के केसेस का भी इख्तिताम हो। डॉक्टर आमिर लियाकत की अबरकुशाई के लिए 6 रुकनी बोर्ड तश्कील। बोर्ड साबिक रुकनी असम्बली आमिर लियाकत की वजह मौत का तयन करेगा। 23 जून को सुबह 9:30 बजे आमिर लियाकत की अबरकुशाई होगी। नोटिफिकेशन जारी। सिंध में कोरोना की नई लहर फैलने का खदशा। मुल्क भर में कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 1.2% रही। कराची और हैदराबाद में कोरोना के फैलाव में फिर खतरनाक हद तक इजाफा। लाहौर समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में वक्फे से बारिश। नशीबी इलाके ज़ेर-ए-आब। मानसून बारिशों के बायस 2010 वाली खतरनाक सैलाबी सूरत हाल पैदा होने का खदशा। वफाकी वज़ीर बराए मौसमियाती तब्दीली ने खबरदार कर दिया। रुपया बदतरीन गिरावट का शिकार। इंटरबैंक में डॉलर 211 रुपये 75 पैसे पर ट्रेड। इंटरबैंक में डॉलर फिर महंगा 213.20 रुपये का हो गया। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। 1.25 करोड़ की आबादी पर मुश्तमिल कराची मेट्रोपॉलिटन सिटी में सेहत के हवाले से हस्पताल तो बहुत, लेकिन फिजियोथेरेपी सेंटर नायाब हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमने इस कमी को पूरा करते हुए गुलिस्तान जौहर में ज़ुबैदास फिजियोथेरेपी सेंटर का आगाज कर दिया है। पाकिस्तान भर में नुमाइंदगान का वसी नेटवर्क। हर खबर जानने के लिए देखते रहिए TNN TV। Watch Islamic Finance TV on Monday to Friday 1 p.m. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने 5 बुनियादी अशिया ज़रूरिया को कम नर्खों पर फराहम करने का फ़ैसला कर लिया। आटा, चीनी, दालें, चावल, खुर्दीनी तेल बाज़ार से कम नर्ख पर दिया जाएगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत यूटिलिटी स्टोर्स के हवाले से आला सतह का इजलास हुआ, जिसमें 5 बुनियादी अशिया ज़रूरिया को अगले माली साल के लिए कम नर्खों पर फराहम करने का फैसला किया गया। आटा, चीनी, दालें कम नर्ख पर यूटिलिटी स्टोर्स पर फराहम की जाएंगी, जबकि चावल, खुर्दनी तेल और घी भी पूरे मुल्क में बाजार से कम नर्ख पर दिया जाएगा। शहबाज शरीफ ने कहा कि पसमानदा तबके को अशिया ज़रूरिया पर रिलीफ हुकूमत की अवलीन तरजीह है। सब्सिडी का निज़ाम शफाफ और डिजिटल बनाया जाए। इजलास के दौरान ब्रीफिंग में बताया गया कि 30 जुलाई तक 300 से ज़ायद नए स्टोर्स बनाए जाएंगे, जबकि KPK में 942 यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ता आटा फराहम किया जा रहा है। ब्रीफिंग में कहा गया कि KPK में 1000 नए सेल पॉइंट्स, 200 मोबाइल स्टोर का इजाफा किया जा रहा है और बलूचिस्तान में दूर दराज इलाकों तक सब्सिडी की फराहमी यकीनी बनाई जा रही है। इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ ममनुआ फंडिंग केस की समाअत 8 साल बाद मुकम्मल करके फैसला महफूज कर लिया है। इस हवाले से मजीद जानते हैं। इलेक्शन कमीशन ने PTI ममनुआ फॉरेन फंडिंग केस का फैसला महफूज कर लिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में PTI के ममनुआ फॉरेन फंडिंग केस की समाअत हुई, जिसमें दरख्वास्त गुजार अकबर S बाबर के फाइनेंशियल एक्सपर्ट ने दौरान समाअत बताया कि PTI फंड्स में ऑडिट के उसूल और मयार को नज़रअंदाज किया गया है। डोनर्स थर्ड पार्टी नहीं, PTI क़यादत की अपनी बनाई हुई कंपनियां हैं। इस मौके पर अकबर S बाबर ने कहा कि पहली बार कोई सियासी जमात इलेक्शन कमीशन में फंडिंग की तफसीलात दे रही है। हर सियासी जमात को इलेक्शन कमीशन के सामने जवाबदेह होना चाहिए। इस पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा, दोनों तरफ की सियासी जमातों का शुक्रिया अदा करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का केस फाइनल हुआ है,
چاہتے ہیں دوسری سیاسی جماعتوں کے کیسز بھی اختتام پذیر ہوں، ووٹرز کا اعتماد بحال ہو، ملک کو جمہوری طور پر مضبوط کرنا ہے۔ مرحوم معروف ٹی وی اینکر اور رکن قومی اسمبلی ڈاکٹر عامر لیاقت حسین کی وجہ موت کے تعین کے لیے 6 رکنی میڈیکل بورڈ تشکیل دے دیا گیا۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ عامر لیاقت حسین کے پوسٹ مارٹم کے لیے میڈیکل بورڈ تشکیل دے دیا گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق عامر لیاقت حسین کے پوسٹ مارٹم کے لیے پولیس سرجن ڈاکٹر سمیہ کی سربراہی میں 6 رکنی میڈیکل بورڈ تشکیل دیا گیا ہے، جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ایڈیشنل پولیس سرجن شاہد نظام، HOD فورینزک میڈیسن جناح پرویز مختوم، MLO ڈاکٹر علی بقائی، فورینزک ایکسپرٹ ڈاکٹر ہری رام اور ڈاکٹر گلزار علی میڈیکل بورڈ میں شامل ہیں۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق 23 جون کو صبح 9:30 بجے عامر لیاقت کی قبر کشائی ہوگی۔ خیال رہے کہ ممتاز ٹی وی اینکر، مقرر اور MNA عامر لیاقت 9 جون کو اپنے کمرے میں بے ہوش پائے گئے تھے۔ ملازمین کی اطلاع پر عامر لیاقت کو اسپتال منتقل کیا گیا، جہاں ان کی موت کی تصدیق کی گئی۔ پاکستان میں دوبارہ کورونا کیسز میں اضافہ ہونے لگا۔ کورونا کی بلند ترین 8.04% شرح کراچی میں ریکارڈ کی گئی۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ شہر قائد سمیت سندھ بھر میں کورونا کی نئی لہر پھیلنے کا خدشہ پیدا ہو گیا۔ محکمہ صحت کے مطابق سندھ میں BA4 اور BA5 ویرینٹ کے 8 مزید کیسز سامنے آ گئے ہیں، اور کورونا کی نئی لہر کے پھیلاؤ کے خطرے کے پیش نظر ماہرین نے شہریوں کو محتاط رہنے کی ہدایت کر دی ہے۔ ماہرین نے کہا ہے کہ BA4 اور BA5 ویرینٹ تیزی سے پھیلتے ہیں، جس سے بچاؤ کے لیے شہریوں پر احتیاط لازم ہے۔ شہری ماسک کا استعمال کریں اور بوسٹر ڈوز لازمی لگوائیں۔ محکمہ صحت سندھ کے مطابق 24 گھنٹے میں سندھ میں 122 نئے کورونا کیسز سامنے آئے ہیں اور شرح 5% ہو گئی ہے۔ کراچی میں کورونا کے مثبت کیسز کی ہفتہ وار شرح 10.62% تک پہنچ گئی، جبکہ سندھ میں کورونا کیسز کی ہفتہ وار شرح 2% ریکارڈ کی گئی ہے۔ واضح رہے کہ دونوں ویرینٹ جنوبی افریقہ میں جنوری اور فروری میں سامنے آئے تھے۔ وفاقی وزیر ماحولیاتی تبدیلی شیری رحمان کا کہنا ہے کہ مونسون بارشوں کے باعث کراچی، لاہور، ملتان، پشاور، اسلام آباد سمیت بڑے شہروں میں سیلاب کا واضح خطرہ ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ وفاقی وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی شیری رحمان نے ملک میں 2010 والی خطرناک سیلابی صورتحال پیدا ہونے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق وفاقی وزیر برائے موسمیاتی تبدیلی شیری رحمان کا کہنا ہے کہ کراچی، لاہور، ملتان، پشاور اور اسلام آباد سمیت بڑے شہروں میں شہری سیلاب کا واضح خطرہ ہے۔ قدرتی آفات سے نمٹنے کے قومی اور صوبائی محکموں کو ممکنہ تباہ کن اثرات سے نمٹنے کی ہدایت کر دی ہے۔ وفاقی وزیر نے خبردار کیا کہ دریاؤں اور ندی نالوں میں طغیانی کا بھی بہت زیادہ امکان ہے، جس سے شہری علاقوں کو بھی خطرات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ پری مونسون کے طاقتور اسپیل نے گرمی بھگا دی۔ لاہور، اسلام آباد سمیت ملک کے مختلف شہروں میں وقفے سے بارش نے ہر طرف جل تھل کر دیا۔ نشیبی علاقے زیر آب آنے سے شہری مشکلات کا شکار ہو گئے۔ ملک کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ڈالر انٹر بینک مارکیٹ میں نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ انٹر بینک میں ڈالر 2 روپے 4 پیسے مزید مہنگا ہونے کے بعد اب 212 روپے کا ہو گیا ہے۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں۔ ملک کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ڈالر انٹر بینک مارکیٹ میں نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ ڈالر کی اونچی اڑان اور روپے کی بے قدری کا سلسلہ جاری ہے۔ منگل کو کاروبار کے آغاز پر بڑھتی ہوئی ڈیمانڈ کی وجہ سے امریکی ڈالر 3.24 روپے اضافے سے 213.20 روپے کا ہو گیا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ پاکستانی روپے کی قدر کا دار و مدار IMF پروگرام کے گرد گھومتا جا رہا ہے۔ حکومت کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات پر سبسڈی ختم کرنے سمیت دیگر سخت اقدامات کے باوجود IMF قرض پروگرام کے معاہدے پر رضامند نہیں، بلکہ پیٹرول پر لیوی اور سیلز ٹیکس بھی عائد کرنے کا مطالبہ کر رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق اس سے پروگرام میں شمولیت کا عمل طول اختیار کر رہا ہے اور مالیاتی بحران میں خطرناک حد تک بڑھنے سے غیر یقینی ماحول سے ڈالر کی بلند پرواز جاری ہے۔ گلوبل میمن ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے گلوبل میمن ٹی وی۔